अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलाम वालेकुम। अंग्रेज़ी ग्रामर एक अंतहाई अहम और बुनियादी चीज़ है किसी भी ज़बान के स्टूडेंट के लिए, और ख़ास तौर पर अगर आप मैट्रिक के इम्तिहान में अपीयर होने की तैयारी कर रहे हैं 9th क्लास में, तो उसका एक अंतहाई अहम क्वेश्चन है और वो है एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। एक्टिव और पैसिव वॉइस के क्वेश्चन पेपर के एंड में भी आते हैं और ऑब्जेक्टिव में भी एक्टिव सेंटेंस दिया होता है, उसके ऑप्शन में 4 पैसिव सेंटेंस दिए होते हैं, तो आपने उनमें से जो दुरुस्त फिक्रा है उसको टिक करना होता है। ये याद रखें कि किसी भी सेंटेंस को, किसी भी तहरीर को लिखने के लिए अंग्रेज़ी ज़बान में 2 किस्म की वॉइस इस्तेमाल होती हैं। उनको एक्टिव और पैसिव वॉइस का नाम दिया जाता है। अब ये एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का बुनियादी फ़र्क जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो कुछ इस तरह से है कि एक्टिव वॉइस किसी तहरीर का वो अंदाज़ होता है जिसमें जो सब्जेक्ट है वो एक्टिव होता है और वो किसी वर्ब की तरफ इशारा करता है, और जो वर्ब होता है या जो कोई एक्शन होता है वो उस जो सब्जेक्ट है, एक्टिव सब्जेक्ट, उसके ज़रिए वक़ूफ़ पज़ीर होता है। तो जो इसकी दूसरी किस्म है वो है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस में मामला इसके उलट होता है। उसमें जो ऑब्जेक्ट होता है, यानी जिसके ऊपर कोई काम हो रहा होता है, वो एक्टिव नज़र आता है, एक्टिव सेंस में होता है, जबकि जो सब्जेक्ट होता है वो पैसिव सेंस में नज़र आता है। अब यानी 2 टर्म आपने ज़हन में रखनी है, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। अब एक्टिव वॉइस के लिए कुछ बुनियादी रूल्स हैं, कुछ बुनियादी फार्मूले हैं, कुछ बुनियादी तरीक़ाकार है जिसको अपनाते हुए आपने एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बनाने होते हैं। इसकी जो प्रैक्टिस है वो तो हम इंशाल्लाह कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और एग्जाम्पल के ज़रिए करेंगे, लेकिन इस वीडियो में आपको चंद बुनियादी चीज़ें, बुनियादी बातें बताना ज़रूरी है, और वो बातें आपके ज़हन में होनी चाहिए। अगर आपने एक अच्छी अंग्रेज़ी ज़बान सीखनी है और अच्छे अंदाज में तहरीर करना है, लिखना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको दोनों वॉइस के ऊपर मुकम्मल अबूर हासिल हो। अगरचे 9th और 10th में मुकम्मल अबूर के लेवल तक तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन इतना ज़रूर है कि हम इसकी कुछ बुनियादी चीज़ें आपके जहन में, आपके गोशगुजार कर देते हैं ताकि आपको पता हो कि हमने काम कैसे करना है। एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस के लिए कुछ बुनियादी चीज़ें हैं। सबसे पहली बात, जो एक्टिव वॉइस होती है उसमें सब्जेक्ट एक्टिव होता है। जैसे ही किक्ड, इसमें ही सब्जेक्ट है और वह एक्टिव है, और उसका एक्शन क्या है, किक्ड, यानी पैर से ठोकर लगाने को किक कहते हैं। अब ये ही किक्ड, ये एक एक्टिव वॉइस है। अब इसके लिए वो किक किसको लगा रहा है, उसका जिक्र इस तरह से होगा, ही किक्ड द बॉल। तो एक्टिव हो गया ही और उसका एक्शन है किक्ड, और किस चीज़ को किक लगाई गई है, वो है बॉल। तो बॉल जो है वो ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर कोई अमल हुआ है या कोई एक्शन कंप्लीट हुआ है, और कंप्लीट करने वाला जो है वो ही है, वो एक्टिव वॉइस में है और एक्टिव है। अब इसकी पैसिव वॉइस कुछ इस तरह से होती है कि जो ऑब्जेक्ट है वो एक्टिव हो जाता है और जो सब्जेक्ट है वो पैसिव नज़र आता है, जैसा कि द बॉल इज़ किक्ड बाय हिम। तो ये बुनियादी फ़र्क है एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस में, जो सेंटेंसेस में आगे चल के इसमें बहुत सी मज़ीद फ़र्क भी ऐसे हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, बहुत से ऐसे रूल्स हैं जो आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पर इस एग्जांपल से ये ज़ाहिर होता है कि जिसमें एक्टिव सब्जेक्ट या कोई काम करने वाला जो है वो एक्टिव हो, और जो काम वो कर रहा हो, जिसके ऊपर वो काम हो रहा हो, वो पैसिव हो, तो ये एक्टिव वॉइस कहलाता है। अब इसमें चंद बड़ी अहम टर्म्स इस्तेमाल होती हैं, मिसाल के तौर पर ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब। तो इसकी हम आगे चल के इंशाल्लाह ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब के ऊपर भी
بات کریں گے، لیکن یہ یاد رکھنا ہے کہ ایکٹیو وائس سے پیسو وائس میں جاتے ہوئے جو سب سے بنیادی چیز ہے، جو سب سے اہم پوائنٹ ہے، وہ ہے فعل کی جو حالت ہے، یعنی ایکشن ورب جو ہے، ایکشن ورڈ جو ہے، یا ایکشن ورب جسے ورب کہتے ہیں، ایکشن ورڈ، اس کو مختلف حالتیں ہوتی ہیں، لیکن پیسو وائس میں تمام تر حالتوں میں اس کو تیسری حالت یعنی پاسٹ پارٹیسپل کی شکل میں استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ ہی ککڈ دا بال از ککڈ بائی ہم۔ تو اب دیکھیں یہاں پہ ککڈ دا بال اگرچہ ایکٹیو وائس میں بھی پاسٹ پارٹیسپل میں ہی تھا، تھرڈ فارم میں تھی استعمال ہوئی ہے، لیکن پیسو وائس میں بھی جا کے یہ تھرڈ فارم میں استعمال ہوئی ہے۔ لیکن اگر ہم اس کو ایک اور ایگزامپل سے سمجھنے کی کوشش کریں تو وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ فقرہ کچھ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ آئی رائٹ اے لیٹر۔ اب اس کو اگر آپ ٹرانسلیٹ کریں تو اس کا یہ بنتا ہے کہ میں خط لکھتا ہوں، لیکن پیسو وائس میں لیٹر جو ہے وہ پہلے آ جائے گا، یعنی ایکٹیو سینس میں آئے گا، اور لیٹر از ریٹن بائی می۔ تو یہاں پہ آپ اگر غور کریں تو آپ نے جو بات آپ کو نظر آئے گی وہ یہ ہے کہ رائٹ سے سیدھا ریٹن میں چلا گیا، یعنی تھرڈ فارم آف دا ورب پیسو وائس میں استعمال ہوئی ہے۔ اس کے بعد مزید کچھ اس میں گرامر کے رول بھی ہیں کہ آپ نے اس کو کیسے واز میں کنورٹ کرنا ہے، کون سے ٹینس کا جو فقرہ ہے، ٹینس اس کو کون سے ٹینس میں چینج کرنا ہے، اور کون سے ٹینس کے فقرے جو ہیں وہ پیسو وائس میں چینج نہیں ہوتے ہیں، اور کہاں پہ کون کون سی تبدیلیاں ضروری ہیں۔ اب ایک اور ایگزامپل سے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ اب اگر فرض کیا یہ فقرہ آ جاتا ہے آئی گو ٹو اسکول ڈیلی، تو اب آپ دیکھیں کہ یہ کچھ اس طرح کا فقرہ ہے، اگرچہ اس کا پیسو وائس آپ بنا سکتے ہیں لیکن وہ بڑا آکورڈ سا نظر آئے گا۔ تو آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ کچھ ورب ایسے ہوتے ہیں جو ٹرانزٹیو اور ان ٹرانزٹیو دونوں میں استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن کچھ ایسے ورب بھی ہوتے ہیں جو ٹرانزٹیو میں ان ٹرانزٹیو میں جب جائیں گے تو وہ تھوڑا سا آپ کو ان کو کہتے ہوئے ان کو لکھتے ہوئے آکورڈ فیل ہوگا، جیسے آئی گو ٹو اسکول ڈیلی، اور اب آپ اس کو اگر یوں لکھیں کہ ڈیلی از گون اسکول بائی می، تو اس کا کوئی سینس جو ہے وہ پراپر سینس بنتا نہیں ہے۔ تو اس لیے کچھ آپ نے جو آپ اس کی پریکٹس کرتے جائیں گے تو آپ کو بات سمجھ آتی جائے گی کہ اس کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ تمام تر ورب جو ہیں تمام تر فقرے پیسو سینس میں لکھے جا سکیں، لیکن یہ ہے کہ اس کی ایک یعنی بڑی تعداد جو سینٹینسز کی ہے ورب کی ہے وہ پیسو وائس میں استعمال ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد از ایم آر سے واز ورب میں، اور ایز کے ساتھ اگر آئی این جی ہو تو اس کے لیے آئی این جی کو چینج کر کے بینگ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، بینگ ایز ورڈ یوز ہوتا ہے، اور جیسے ہی از رائٹنگ اے لیٹر تو اب اس کو لیٹر از بینگ ریٹن بائی می۔ اب یہ جہاں پہ بینگ ہے تو یہ آپ یاد رکھیں کہ کنٹینیوس یعنی کوئی ایسا عمل جو اس وقت جاری ہو یا کچھ دیر قبل جاری تھا تو اس کو یعنی رہا ہے رہی ہے کنٹینیوس فارم کو ظاہر کرنے کے لیے آپ نے اس کو بینگ کا لفظ استعمال کرنا ہوتا ہے، اور جو اوریجنل جو اصل ورب ہے جیسے رائٹنگ ہے یا ریٹن ہے، رائٹنگ اے لیٹر ہے، تو آپ نے رائٹنگ کو پھر پاسٹ پارٹیسپل میں جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ اس کو تھرڈ فارم میں لے جا کے آپ نے اس کو استعمال کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جیسے لیٹر از بینگ ریٹن ہو گیا رائٹ سے ریٹن، اور آئی این جی کو بینگ میں چلا گیا ہے تو لیٹر از بینگ ریٹن بائی می۔ اس طرح کے کچھ مزید فقرے آپ کو جو ہم پریکٹس کریں گے تو آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ ایز اور ہیو کا اگر استعمال ہو تو ہی ایز ریٹن اے لیٹر۔ اب دیکھیں ایز اور ریٹن اے لیٹر کو ہم اس سینس میں لکھیں گے لیٹر ہیز بین ریٹن بائی می۔ تو اس میں جو سب سے اہم جو تبدیلی ہے وہ ہوتی ہے ورب کی حالت کی تبدیلی، اور دوسری جو تبدیلی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ فقرے کے آخر میں بائی، اور اس کے بعد جو آپ کا ایکٹیو ورب ہے، ایکٹیو سبجیکٹ ہے، وہ جا کے پیسو میں تبدیل ہو جاتا ہے، جیسے آئی تبدیل ہو گئے انٹو می،
letter is written by me. تو امید ہے کہ یہ ابتدائی ویڈیو ہے، اس میں آپ کو تھوڑا سا ذہنی طور پر وارم اپ کرنے کے لیے اور آئندہ گرامر کو سمجھنے کے لیے آپ کو تھوڑے سے ہنٹس دیے گئے ہیں. آپ خود بھی بکس کنسلٹ کریں اور اپنے ٹیچر سے کنسلٹ کریں، مختلف جو ذرائع ہیں ان کو استعمال کریں. سوشل میڈیا کے اوپر ہے، اس کے علاوہ گوگل ہے، اور جو سرچ انجن ہے ان کو استعمال کرتے ہوئے آپ لوگ نے اس پریکٹس کو جاری رکھنا ہے اور آپ نے اس کو سیکھنا ہے. کیونکہ جتنا آپ اس کے اوپر محنت کریں گے، جتنا آپ کام کریں گے، جتنا آپ اس کے اوپر ورکنگ کریں گے، جتنا سیکھیں گے، اتنا زیادہ آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا. اور پریکٹس کہا جاتا ہے کہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. تو آپ نے جتنی پریکٹس کرنی ہے اسی حوالے سے آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. امید ہے کہ نیکسٹ ویڈیو تک آپ جو ہے وہ اپنے کام ذہنی طور پر اس کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ ہم بہتر کام کریں گے اور بہتر انداز میں سیکھیں گے.